हेलो एवरीवन, आई होप कि आप लोग ठीक होंगे। एक बार फिर से हाजिर हूँ आप लोगों के दरमियान एक अहम मौजू के साथ। जैसा कि आप लोगों को मालूम ही होगा कि मैं आप लोगों से अपने वीडियोस के ज़रिए कुछ ख़ास मौजू पे डिस्कशन करता हूँ और आप लोगों ने पिछली जो मेरी वीडियोस थी उनको मोहब्बत से नवाजा, आप लोगों ने सराहा और आप लोगों की कई सारे लोगों के मैसेजेस आए। उन लोगों ने अलग अलग टॉपिक्स को मुझे सजेस्ट किए हैं, तो आप लोगों की भी जो फरमाइश है वो भी मैं वक्त आने पर पूरा करूँगा और उन मौज़ूआत पे, उन टॉपिक्स पे भी मैं आप लोगों से गुफ्तगू करूँगा। बस ये है कि रोज़ वीडियोज़ मैं अपलोड नहीं कर पा रहा हूँ। कुछ मेरी अपनी मसरूफियात हैं जिनके बिना पर मैं चाहता हूँ कि मैं रोज़ आप लोगों से रूबरू हूँ, लेकिन ये कि कुछ ऐसी मसरूफियात हैं जिनके बिना पर मैं रोज़ आप लोगों से गुफ्तगू नहीं कर पा रहा हूँ। हाँ, आगे चल के मैं वादा करता हूँ कि मैं पूरी कोशिश करूँगा कि आप लोगों के रूबरू रोज़ होता रहूँ। अब मैं मौजू पे आता हूँ, आपका बहुत ज़्यादा वक्त ना ज़ाया करते हुए, इस बात को जहन में रखते हुए कि आप लोगों का वक्त बहुत कीमती है और इस ज़माने में हर किसी का वक्त कीमती होना भी चाहिए, क्योंकि आज तरक्की का दौर है। जैसा कि सब लोग जानते हैं, डेवलपमेंट का दौर है। जिस दौर से हम गुज़र रहे हैं आज के वक्त, अगर देखा जाए तो किसी के पास भी वक्त नहीं है। जिसके पास वक्त है, ये समझ लीजिए फिर वो डेवलपमेंट की तरफ जा नहीं सकता, वो तरक्की नहीं कर सकता। तो इस तरक्की के दौर में अगर हम हिंदुस्तान के समाज को देखते हैं, हिंदुस्तान का जो समाज बहुत ही मजबूत ताना बाने पे मुश्तमिल था, हमारी गंगा जमुनी तहजीब मशहूर और मारूफ थी, आज कुछ सियासी, एक तरह से कहा जा सकता है कि मंसूबों का शिकार हो रहा है। और आज का दौर, अगर हम कहें कि जब पूरी दुनिया तरक्की की तरफ जा रही है, पूरी दुनिया में एजुकेशन में, डिफेंस में, हेल्थ में एक आला मुकाम दुनिया में बना रही है, दुनिया के दूसरे जो ममालिक हैं, और हम आज कहाँ खड़े हैं? हम कौन क्या पहन रहा है, किसकी क्या पोशाक है, कौन क्या खा रहा है, कौन कौन सी ज़बान बोल रहा है, तो मुझे बड़ा अफसोस होता है। अभी कुछ दिनों पहले हमने हिंदी दिवस भी मनाया और इस मुल्क की कई सारी ज़बान है, क्योंकि जैसा कि ऊपर हमने कहा कि ये हमारा मुल्क जो है गंगा जमुनी तहजीब के लिए जाना जाता है। मुश्तरका इस मुल्क की तहजीब है। यहाँ पे अलग अलग ज़बान को, अलग अलग मज़ाहिब के मानने वाले, अलग अलग इलाक़े के अलग अलग लोगों के अपने अपने कल्चर है, उसको साथ लेके चलने वाला हमारा मुल्क था। हमारे मुल्क की एक यूनिक आइडेंटिटी थी, एक अलग टाइप की हमारे मुल्क की पहचान थी। हमारा मुल्क, दुनिया में बहुत कम ऐसे मुल्क होंगे जैसा हिंदुस्तान है। तो बहरहाल इस मुल्क की ये जो मुश्तरका जो तहजीब है, मिली जुली जो तहजीब है, इस तहजीब को एक रंग देने की कोशिश की जा रही है। एक हमारा मुल्क इतना हसीन बाग है जिसमें अलग अलग किस्म के फूल पौधे, अलग अलग किस्म के एक तरह से कहा जा सकता है पेड़ पौधे, ये एक खूबसूरत बाग की पहचान है। और उस बाग से कुछ ही किस्म के फूल, कुछ ही किस्म के पेड़ रखे जाएं, बाकी काट दिए जाएं, तो जाहिर सी बात है उस बाग की जो खुसूसियात हैं, उस बाग की जो विशेषता है, वो ख़त्म हो जाएगी। इस बात का ना ध्यान रखते हुए, इस बात को दरकिनार करते हुए, कुछ सियासी लोग हैं अपनी सियासत की रोटी सेकने की कोशिश कर रहे हैं। आज के दौर में हिंदुस्तान के जो बाशिंदे हैं, वो जिस ज़हनी एक तरह से कहा जा सकता है परेशानी से गुज़र रहे हैं
ایک تو ہمارے ملک میں ایجوکیشن کا جو معیار ہے وہ دنیا کے سب سے جو پچھڑے ملک ہیں وہاں پہ ہے. ہمارے پاس اتنے سارے ذرائع، اتنے سارے ریسورسز ہونے کے باوجود، اور اس کے پیچھے بھی مجھے ایسا لگتا ہے کہ سیاست ہے. اگر سارے لوگ ہمارے ملک کے کوالٹی ایجوکیشن حاصل کر لیں گے تو یہ جو سیاسی کہا جا سکتا ہے شکاری ہیں، وہ شکار کر کے آسانی سے اپنی حکومت کیسے پائیں گے؟ پڑھ لکھ جائیں گے لوگوں کے پاس صحیح علم ہو جائے گا تو ان کے بہکانے میں کیسے کوئی آسانی سے آ پائے گا؟ تو اس لیے ہمارے ملک کا جو تعلیمی نظام ہے اس کو بہت زیادہ اچھا کرنے کے لیے ان لوگوں کی بھی نیت نہیں ہے. کوئی اپنا نقصان بھلا کیسے کرے گا؟ تو ہمیں بھی یہ غور کرنے کی ضرورت ہے. اور افسوس کی بات ہے ہمارے ملک کا جو سب سے پرانا سیاسی دل ہے، سیاسی پارٹی ہے، آج کے ٹائم پہ اس نے ایک طرح سے کہا جا سکتا ہے تحریک چھیڑ رکھی ہے. ہندوستان کو جوڑو، بھارت جوڑو آندولن. سوچنے کی بات ہے اب یہ بھارت جوڑو آندولن کی ضرورت کیسے پیش آ گئی؟ اس کا مطلب یہ ہے ہم لوگوں کو اتنے لائٹلی نہیں لینا چاہیے ان ساری باتوں کو. اس کا مطلب یہ ہے کہ ہندوستان حقیقت میں پوری طریقے سے، اگر ہم سماج کی اپنی بات کرتے ہیں تو سماج کے اندر وہ کھائی پیدا ہو گئی ہے، نفرت کی کھائی، نفرت کی دیوار، جو کہ ہم سب، ہماری جو تہذیب ہے، ہمارا جو کلچر ہے، ہم سب مشترکہ تہذیب، مشترکہ کلچر کے باشندے تھے. لیکن آج کے دور میں 47 کے بعد سے آج تک ہم کہاں آ گئے؟ ہمیں ایک بار نظر ثانی کرنے کی ضرورت ہے اور ہمیں ان سیاسی شکاریوں سے بچ کے رہنا ہے. اور جب ہم ان سیاسی شکاریوں سے بچیں گے جبھی ہمارا ملک بچے گا. اور ہمارے ملک کو چاہے کوئی ایک رنگ دینا، ایک قسم کی پہچان دینا، تو یہ ناممکن بات ہے. اگر ایسا کوئی کرنے کی کوشش کرے گا تو ہمارا یہ عظیم ملک ٹوٹ جائے گا، بکھر جائے گا. جن عظیم شہداؤں نے جو شہادت دی تھی اس ملک کو آزاد کرانے کے لیے، ان کی شہادت بیکار چلی جائے گی. اس ملک کا کوئی بھی ایسا خطہ نہیں ہے، کوئی بھی ایسا علاقہ نہیں ہے جہاں کے لوگوں نے، کوئی بھی ایسا مذہب نہیں ہے کہ اس مذہب کے لوگوں نے قربانی نہ دی ہو. تو اس بات کو ذہن میں رکھتے ہوئے میں ہندوستان کے سبھی غیرت مند سمجھدار شہریوں سے اپیل کر رہا ہوں کہ آپ لوگ ان سیاسی شکاریوں کے شکار نہ بنیں. آپ کو جو نیچر نے اپنی عقل دی ہے، اپنی سوجھ بوجھ دی ہے، اس کا استعمال کرتے ہوئے ہماری یہ جو تہذیب ہے، ہمارا جو یہ کلچر ہے، اس کا پروٹیکشن کرتے ہوئے کبھی بھی آپ سے کوئی ایک دھرم کی بات کرے، ایک رنگ کی بات کرے تو آپ اس کی باتوں میں نہ آئیں. وہاں پہ آپ سمجھ لیں کہ یہ آپ کو سیاست کا شکار بنانے کے لیے آپ کے پاس آیا ہے. آپ سے اس کو کوئی مطلب نہیں ہے. آج کے ٹائم میں اسکول، کالجز، ہاسپٹل، ڈیفنس، سیفٹی، سیکورٹی کی بات کرنی چاہیے. آج ہمارے سیاسی رہنما ریلیجن کی بات کرتے ہیں. ریلیجن تو ہمارا پرسنل ہے، آپ ریلیجن ہمارے اوپر چھوڑ دیجئے. ہمارے ریلیجن پہ آپ قبضہ کر رہے ہیں، ہماری عبادت گاہوں پہ آپ قبضہ کر رہے ہیں، تو ایسے کیسے کام چلے گا؟ تو اس کے لیے آپ سبھی ہندوستان کے غیرت مند باشندوں سے میں یہ درخواست کرتا ہوں کہ آپ لوگ ان کے بہکاوے میں نہ آئیں، ان کی باتوں میں نہ آئیں. ہمارے ہندوستان کو ایسے لوگوں کا ساتھ دیں جو جوڑ کے چلنا چاہتے ہیں. کبھی بھی کوئی ایک الگ قسم کا رنگ دینا چاہے، ایک الگ قسم کی پہچان دینا چاہے تو آپ سمجھ جائیے گا کہ یہ ہمارے ملک کو کمزور کرنے کی کوشش کر رہا ہے. تو بہرحال یہ کہ اب میں اس امید کے ساتھ
کہ میری ان باتوں پہ آپ غور کریں گے، اور میرا یہ ویڈیو اگر آپ کو پسند آئے، میری باتیں آپ کو پسند آئے تو لائک کیجئے گا، کمنٹ کیجئے گا، اس چینل کو سبسکرائب کیجئے گا۔ اجازت چاہتا ہوں۔ آل دا بیسٹ۔